منیشا جی یہاں ڈالو جائے بھلے یہاں ڈالو جائے یہاں پہ ڈالو جائے یہاں پہ منیشا جی یہاں پہ ڈن ڈن آرام سے اچھا یہاں سے یہاں سے یہاں سے ڈالو جائے الگ سے یہاں سے یہاں سے یہاں پہ کیا بات ہے منیشا جی سامنے منیشا جی یہاں لیفٹ سائیڈ منیشا جی منیشا جی یہاں پہ ڈالو جائے یہاں تھوڑا یہاں پہ ڈالو جائے سامنے منیشا منیشا جی رکو